सोशल मीडिया के ऊपर बहुत से लोग हुमैरा असगर अली वाले मामले को जोड़ रहे हैं नाफरमानी के साथ, और उनका ये कहना है कि ये बहुत अच्छा हुआ इसके साथ, क्योंकि ये अपने माँ बाप की इसने नाफरमानी की, और जो बंदा अपने माँ बाप की इज़्ज़त नहीं करता उसका यही हशर या उसका यही अंजाम होता है। मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ कि जिस तरह से हमें ये हुक्म है ना, हम औलाद जो होती हैं, औलादें जो होती हैं, बेटों को बेटियों को जैसे हुक्म है ना माँ बाप की इज़्ज़त का, कि अगर तुम्हारे माँ बाप गलत भी हों, गलती पर भी हों, तो भी तुम्हारे ऊपर तुम्हें हुक्म दिया गया है कि तुम उनको तकलीफ़ नहीं दे सकते हो और तुम उनको गलत नहीं कहोगे। यानी ये मुकाम दिया गया है माँ बाप को, ठीक है। और बच्चों को वालिदैन की तरफ से ये इस्लाम ने समझ लें उनको एक ये ओहदा दिया है और उसकी इतनी इज़्ज़त है। तो इसी तरह माँ बाप के लिए भी इसी तरह से हुक्म है कि तुम्हारी जो औलादें हैं बेशक वो गुस्ताखी पर क्यों ना उतर आएँ, वो गुस्ताख हो जाएं, वो तुम्हारा कोई बात ना माने तुम्हारी, या कोई ऐसा मामला हो जाए, फिर भी आप उनसे ला ताल्लुक़ी जो है उसका इख्तियार आपको नहीं है। ये बहुत एक ज़ालिमाना ये एक्ट है। ये एक्ट तो शायद जानवरों के अंदर भी ये ना हो, ये जो इस मामले में हुआ है कि आप उसको छोड़ें कि उसके ज़िंदा होते हुए, यानी एक औलाद को या अपनी एक जान में से जान निकाली ना, उसको तस्लीम ना करना, उसकी मैयत को भी डिसोन कर देना। अब आके कुछ खबरें आ रही हैं कि उसके भाई आ गए हैं और उन्होंने कहा है ये सारी वो पब्लिक प्रेशर की वजह से, क्योंकि बात फैल गई ना हर जगह पे। और फिर आप देखें कि मतलब 2-3 माह पहले कॉल्स हुई हैं उसके मोबाइल से, किसी बंदे ने चेक नहीं किया। मतलब मैं सोचता हूँ कि एक बाप क्या इतना जालिम हो सकता है? क्या वो इसका बाप था भी या नहीं? वो फिर माँ के बारे में ख्याल आया मुझे कि एक माँ का के बारे में तो हमने ये सुना है कि वो कितना प्यार करती है अपनी औलाद को, उसके लिए हर कुर्बानी देती है और किसी भी हद तक वो जाने के लिए तैयार होते हैं, और ये सच है। लेकिन वो माँ भी इतना पत्थर दिल कि उसने अपनी बेटी को ऐसे ही छोड़ा हुआ है। और इससे बड़ा भी सवालिया निशान जो है ना, वो उसकी मौत के ऊपर या वो 9 महीनों वाली बात के ऊपर या 8 महीनों वाली बात के ऊपर नहीं है। सबसे बड़ा सवालिया निशान है आपके, मेरे और इस मुआशरे के ऊपर, कि हम इतने नफ्सा नफसी के शिकार हो गए हैं, हम इतने बेहिस हो गए हुए हैं कि मेरे साथ वाले कमरे में या मेरे साथ वाली इमारत में दीवार के उस पार एक कीड़े खा रहे हैं एक बॉडी को, डेड बॉडी को, और मुझे खबर तक नहीं है, मुझे पता ही नहीं है। प्रोड्यूसर्स, उसके को स्टार, कोई फ्रेंड सर्कल होगा, प्रोड्यूसर्स के साथ भी कांटेक्ट होंगे, लॉन्ड्री वाला भी होता है, वो फ्लैट था ना तो चौकीदार भी होता है, फिर जिसका फ्लैट था उसकी कोई क्या मेंटेनेंस 4-5 महीने बाद जो है ये प्रैक्टिस होती है, और ये नॉर्मल सी बात है। आप जहाँ पे रहते हैं आप उसकी मेंटेनेंस होती है, जहाँ पे डीप क्लीनिंग की जाती है उसकी। तो किसी बंदे ने राब्ता नहीं किया और किसी को कोई इस चीज़ से फ़र्क भी नहीं पड़ा, ना किसी ने अप्रोच किया कि यार नंबर बंद है, मैं पता तो करूँ उसका कि क्या मामलात हैं। आखिरी मतलब इंस्टाग्राम के ऊपर पोस्ट लास्ट थी और उसके बाद भी किसी ने नोटिस नहीं किया। तो ये सबसे बड़ा सवालिया निशान है एज ए सोसाइटी हमारे ऊपर, कि हम लोग कोलैप्स हो चुके हैं हर तरह से। हमने अपनी अखलाकी कदरें, पहले हम कहते थे अखलाकी कदरें हमने खो दी हैं, अब हमने खो नहीं दी, अब हमने उसकी धज्जियाँ उड़ा के रख दी हैं, हमने चीर फाड़ दिया है उस चीज़ को। और हम लोग वी कॉल आवर सेल्फ मुसलमान, हकूक़, हमसाये के हकूक़, वालिदैन के, बच्चों के, फिर दोस्तों के, एंड सो ऑन एंड ऑफ। तो आपका जो हिसाब है ना, आपका और मेरा असर, वो इन चीज़ों पे होना है कि तुम्हारे। अब इसमें एक और चीज़ देखिए आप कि कितनी ये परेशान करने वाली चीज़ है कि एक डेड बॉडी, एक मैयत का आपको 10 महीने बाद पता चल रहा है, हमें जाके 9 महीने बाद या 8 महीने, चलो 2 हफ्ते भी कर लो अगर वो एग्जैजरेट कर रहे हैं, 3 हफ्ते कर लो। तो जो बेचारे ज़रूरतमंद हैं, जो भूखे हैं, उनका हमें कैसे इल्म होगा? अगर इसको उस चीज़ से हम कंपेयर करें अपनी इंसानियत, या हम अपना एक कोई ऐसा होता पैमाना जो इस चीज़ को मेजर कर सके कि भाई एक जगह तुम्हें मैयत का पता चल रहा है महीनों बाद, तो तुम्हें बेचारे भूखे इंसान का कैसे पता चलेगा? ज़िंदा इंसान का तुम्हें कैसे पता चलेगा? तो हम इस तरफ जा रहे हैं, और ये हमारे यहाँ, और ये सोसाइटी में कहीं और नहीं होता, कहीं और सोसाइटी में नहीं होता, ठीक है। ये सिर्फ यहाँ पे है जहाँ नफ्सा नफसी का आलम है। हम लोग पैसा कमाने में, हम लोग इतना पागल हैं, हम लोग कामयाब होने के चक्कर में इतना पागल हैं, हम लोग जो है वो शोबिज़ हमारे लिए जो है वो, वैसे तो हम उसको कहते हैं ब्राइटर साइड है,
کہ ایک بڑا چمکنے والا اور یہ ایسا، تو لیکن ہمارے اندر جو تاریکیاں ہیں، ہمارے اندر جو اندھیرے ہیں، جو ڈیرا ڈال چکے ہیں، وہ ہمیں نہیں خبر ہے. اور ہم نماز بھی پڑھتے ہیں، ہم عبادت بھی کرتے ہیں، ہم لوگ اللہ کو بھی مانتے ہیں، ہم لوگ اس کے احکامات کی بھی جو ہے وہ کہتے ہیں، ہم ایگری کرتے ہیں ان ساری چیزوں پہ، لیکن عمل کدھر ہے ہمارا؟ اب ڈیفینیٹلی اس کا آپ سے میرا کوئی تعلق نہیں تھا، اس سے آپ کا کوئی تعلق نہیں تھا. وہ بیچاری چلی گئی ہے، اس کے لیے مغفرت کی دعا کریں، آگے اس کے لیے منزل آسان ہو. لیکن یہ جو چیز سامنے ایک آئی ہے، لیکن اٹ کوڈ بی یو اینڈ می، آپ کے بچے، میرے بچے، کسی اور کے بچے بھی ہو سکتے ہیں. تو یہ جو ٹریجڈیز ہوتی ہیں نا، یہ جو اس طرح کے معاملات ہوتے ہیں، یہ ہمیں سکھانے کے لیے آتے ہیں. یہ سائنز ہوتے ہیں، یہ ریمائنڈرز ہوتے ہیں کہ ہماری کیا اوقات ہے اور ہم کس طرف جا رہے ہیں، آپ کا اس میں کیا رول ہونا چاہیے تھا. اب آپ یہ دیکھیں، یہ جو ایک ذہن ہے، جو ایک مائنڈ سیٹ ہے، جو پروان چڑھ گیا ہے، اور جو بلکہ وہ اس کو صحیح بھی سمجھتے ہیں اور بڑے پرائڈ کے ساتھ وہ یہ باتیں کر رہے ہیں لوگ کہ بہت اچھا ہوا، اس کو جوڑ دیا فیمنزم سے، میرا جسم میری مرضی کے ساتھ ایسا ہی ہونا چاہیے تھا، یہ یہی ڈیزرو کرتی تھی، باپ نے منع کیا تھا تو منع کیوں نہیں ہوئی. دس از ایون مور ڈینجرس. یہ جو ایک سوچ ہے جو ہم نے پیدا کرتی ہے. اب اس واقعے سے نہ جانے کتنے لوگ انسپائر کنونس ہوں گے اور وہ اپنی بچیوں کے ساتھ اس طرح کا سلوک کریں گے اور ان کو ڈرائیں دھمکائیں گے. وہ کہیں گے دیکھا اس کا کیا اثر ہوا ہے، خبردار تمہارے خواب، تمہارے سکلز، تمہارا ٹیلنٹ، چپ کر کے تمہارا میں بیاہ کروں گا، تمہیں باندھوں گا کسی ڈنگر کے ساتھ، تم نے وہاں رہنا ہے ساری زندگی، چھتر کھانے ہیں، جو مرضی کرنا ہے، تمہاری لاش آنی چاہیے. ویسے اس طرح کی لاش بے شک آ جائے، وہ قبول نہیں کریں گے. لیکن کوئی مار مار کے کہیں پھینک دے گا اس کا اپنا ہی بندہ، یا سوسائٹی میں جو اس کے اوپر فیصلے لیے جاتے ہیں، وہ قبول کر لیں گے. تو اس ایک ذہن کو، یہ تو ایک مائنڈ سیٹ ہے، اس کو سمجھنے کی کوشش کریں. یہ زیادہ خطرناک ہے کہ اب وہ اپنی بچیوں کو کس طرح سے نہ جانے کتنی بچیاں خوفزدہ ہو گئی ہوں گی اس چیز سے. اور یعنی اس کا لاجک ہی نہیں بنتا کہ وہ اکیلی رہ رہی تھی. او بھائی، وہ اکیلی نہیں رہ رہی تھی، وہ ان سے کانٹیکٹ کرتی تھی، اس کو انہوں نے ڈس آن کیا تھا تو وہاں پہ اکیلی وہ رہ رہی تھی، اور بعد میں آئسولیشن نے اس کو پکڑ لیا، تنہائی نے اس کو پکڑ لیا، پتہ نہیں اس کے اندر کیا چل رہا ہوگا. تو وہ کوشش کر رہی تھی کہ وہ ساتھ رہے، لیکن اس کو ساتھ نہیں رہنے دیا اور اس کو نکال دیا گیا تھا. اور اس کا یہ اس کے کنسیکوینسز ہیں. یہ اس چیز کے کنسیکوینسز نہیں ہیں کہ اس نے کوئی اپنے باپ کی جو ہے وہ نافرمانی کر دی، اور کر بھی دی اگر چلو ان کو اچھا نہیں لگتا تھا، فیملی میں ان کے اس چیز کو اچھا نہیں سمجھا جاتا تھا. تو آپ مجھے ایک بات بتائیے، جو میں نے آپ کو کہا کہ آپ کو نہیں لگتا کہ والدین کے لیے بھی کچھ حکم ان کے لیے بھی ہیں، اولاد کے حقوق بھی ہیں؟ یہاں پہ تو ہم پڑھا لیتے ہیں اپنی اولاد کو، تو اس کو ہم ساری زندگی یہ تانا دیتے رہتے ہیں کہ تیرے اوپر میں نے پیسے لگائے، تیرے اوپر میں نے تیرا خرچہ اٹھایا، تمہیں میں نے پڑھایا لکھایا، تم نے مجھے کیا دیا؟ تو یہ تو آپ کر ہی نہیں سکتے. اف یو آر اے فادر، یو آر اے مدر، یو آر سپوز ٹو ڈو دس. کیونکہ آپ کے ساتھ بھی، آپ نے بھی جب آپ چھوٹے تھے یا آپ چھوٹی تھیں، جب مہینے کی 2 مہینے تھی، تو آپ اپنی خود نہیں پیمپر بدلتے تھے. آپ بھی ایسے ہی تھے. تو یہ تو ایک جنریشن ٹو جنریشن چیز چلی آ رہی ہے. آپ نے بھی کیا، آپ کے والدین نے بھی کیا، آگے ہم نے بھی کرنا ہے. تو آپ اس میں یہ بات جب لے کے آئیں گے کہ میں نے کیا کیونکہ میری وجہ سے تمہیں یہ ساری چیزیں ملیں، تو یہ غلط ہے. وہاں پھر چیزیں کنٹراڈکٹ ہوتی ہیں. تو مجھے بہت افسوس ہوا ہے، اینڈ وائی آئی نیڈ ٹو اسپیک آن دس، کہ میں اپنے سے جڑے کچھ لوگوں کو یہ بتا سکوں، میں کنڈیم کر سکوں. پلیز اس کو کنڈیم کریں، اس کے اوپر خوش نہ ہوں، ڈونٹ سیلیبریٹ اٹ. اور یہ آگے جا کے اور شکل اختیار کر سکتی ہے یہ چیز. اللہ تعالیٰ اس کی مغفرت فرمائے. اور اس چیز سے بہت سیکھا جا سکتا ہے، اس کہانی سے، اس سچائی سے. تو باقی پلیز احساس کیا کریں، لوگوں کا خیال رکھا کریں، اپنے سے جڑے لوگوں سے بات کیا کریں. نوٹس سم ون کہ آپ، ہمیں تو پتہ ہے نا، ہم تو سیشنز لیتے ہیں، مجھے پتہ ہے کہ مینٹل ہیلتھ کا کیا کنسیکوینسز ہوتے ہیں. ایک دستک، ایک فون کال، ایک آپ کا اس کی قدم بڑھایا ہوا قدم کسی کی جان بچا سکتا ہے، کسی کی جان بچا سکتا ہے. یہ گھاٹے کا سودا ہے. اس کے بدلے ہو سکتا ہے اللہ نہ جانے آپ کو کیا دے دے. سو دیٹ واز سو ہرٹفل. اللہ تعالیٰ اس کی مغفرت فرمائے. اور جو بھی معاملات تھے وہ اللہ بہتر جانتا ہے. لیکن ایک چیز تو جو کھل کے سامنے آئی وہ یہی تھی کہ شی واز، مطلب وہ ڈس اونڈ تھیں، جس کی وجہ سے شاید یہ سارے معاملات ہوئے. اور اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو بھی ہدایت دے، ایسے ماں باپ کو بھی ہدایت دے
لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کریں، رب آپ کے لیے آسانیاں پیدا کرے گا۔